سلیم صاحب اور جاوید صاحب نے اس کی کہانی لکھی تھی. میں ان کے ساتھ زنجیر میں کام کر چکا تھا اور وہ حال ہی میں ریلیز ہوئی تھی, اور جب انہوں نے مجھے یہ کہانی سنائی اگلی فلم کے لیے تو مجھے بہت پسند آئی, اور انہوں نے جا کر کے تھوڑی سی پیروی کی میرے لیے رمیش جی کے سامنے, اور اس طرح سے پھر میری فلم کو انہوں نے دکھایا. رمیش جی شاید اتنے واقف نہیں تھے میرے کام سے, اور سلیم جاوید صاحب نے ان کو فلم دکھائی, اور اس کے دیکھنے کے بعد پھر یہ انہوں نے سوچا میں نرنے لیتا ہوں. بیچ میں جب مجھے لگا کہ شاید اس میں نوکری ملے نہ ملے, میں دھرم جی کے پاس بھی گیا, ان کے گھر گیا. میں نے کہا کہ میری بڑی اچھا ہے اس فلم میں کام کرنے کی, اگر آپ تھوڑی سی میری بھی سفارش کر دیں گے تو اچھا ہوگا. تو یہ مل جل کر کے اسی طرح کام مل گیا رمیش جی کے. جنوری کی اسی ورش میں دیوار ریلیز ہوئی تھی اور اس میں میری مرتیو ہو گئی تھی, تو انہوں نے کہا دوبارہ اس کو مار کے اس کو جیوت رکھو, اور یہ طے ہوا کہ چلیے اس کو جیوت کر دیتے ہیں. تو انہوں نے کہا کہ ایسا کرتے ہیں, آج تو شنیچر ہے, اتوار کو سنڈے کو صبح جا کر کے واپس رام نگر جاتے ہیں اور اس کو ری شوٹ کرتے ہیں اور ہم کو جیوت کرتے ہیں, اور سوموار تک ہم یہ اس کا پرنٹ کروا کر کے اس کو ہم تھیٹرز میں شام تک لگوا دیں گے اور دیکھتے ہیں کیا اثر ہوتا ہے. یہ طے ہو گیا. انہوں نے کہا کہ بجائے اس کی کہ جتنا اکوپمنٹ وغیرہ ہے سنیما کا یہاں سے جائے, وہ چنئی سے مدراس کے پاس سے منگوا لیا, ان کو شاید آدیش بھی دے دیا کہ اپنا جتنا بھی سامان ہے اس کو چلانا شروع کیجیے. اور پھر جیسے جیسے ہم لوگ یہ بات چیت ختم ہوئی اور گیٹ تک پہنچے سب لوگ, تو جا رہے تھے گھر, نرنے ہو چکا تھا. پھر رمیش جی نے ایسے ہی مڑ کے کہا یار سوموار تک دیکھ لیتے ہیں کیا ہوتا ہے, اور اگر تب بھی کچھ گڑبڑ ہوا تو پھر اب نیتی ہے, اب کیا کر سکتے ہیں اس کا. سوموار کو جو ہوا وہ پھر ادبھت ہو گیا.